सूरत अल-मोमिनून की आखिरी 4 बेटी का आयत। नसीब मुकद्दर। मेरे हुजूर ने, मेरे आका ने फरमाया, मैंने कुछ 6 साल मेरे तकरीबन हुजूर ने फरमाया, FN में कसम है उस इस्लामाबाद जात की का बहुत जिसके बड़ा कब्जे में है, मोहम्मद की जान है, वहां मैंने सल्लल्लाहु क्लिनिक अलैहि किया वसल्लम, 6 साल। कि कोई बंदा इसको यकीन से साथ ही पढ़े, एक घर था, पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए, उनकी माँ आती थी और रोती थी, पहाड़ भी अपनी जगह से बहुत हट माल, जाए और पहाड़ भी अपनी हर जगह से, घर का फर्द सोने और हीरों से लदा हुआ। यकीन से, एक बेटी, यकीन से, उसकी शादी बड़ी जो धूमधाम शख्स से इसको की, यकीन से पढ़ ले, और शादी बस यकीन के माने, बाद अल्लाह बेटी रिज़्क़ का के साथ दरवाजे दिया, कैसे खोलता है, और आज अल्लाह 19 वुसअत के साल हो दरवाजे गए हैं। कैसे खोलता है, बेटी का साथ अल्लाह देते रहमत के देते दरवाजे जो कैसे, डायमंड हीरे के सेट दिए वो भी बिक गए, जो सोना ये दिया आयत वो भी वाहिद बिक गई, आयत है, जो गाड़ी दी वो भी जिन बिक गई, आयात के साथ, और जिन जो मज़ाहिर बंगले के कोठियां साथ, दिए जिन वो दुआओं बिक के गई। साथ कहते हैं कि उसके अल्लाह ने नसीब हैं। नस्लों को पालने मुझे एक के दफा वादे कहने किए लगे कि कोई आयत भी उन्हीं कुछ आयात 5-6 में साल से है, उन्हीं 5-6 दुआओं महीने में से पहले, है, उन्हीं कहने लगे तस्बीहात कोई में से है, ऐसा उन्हीं वजीफा भी अज़कार है में से है। जिससे नसीब और ये आयत, मुकद्दर बन जाए। कहा हमने दौलत को सब ये वो कुछ, अमल है, इक़्तिदार को सब ये कुछ, वो अमल माल है को सब कुछ समझा था, जो ये अमल लेकिन करेगा, कोई अर्शी फैसले होते हैं जो मेरी सारी सब तदबीरों कुछ को के उलट के रख बावजूद देते हैं। जो रहमतें हैं इसके इस दरूद तरफ पाक मुतवज्जे की हो जाएंगे। बरक़ात, असरात और समारात अलियात, इतना ज्यादा अज़ाब, मेरी जिंदगी मसाइब, के हर हर्फ, हर मुश्किलात, वर्ग, हर नाकामियां, बोल, हर परेशानियां, लफ्ज पे ये कुछ सारे ऐसे लफ्ज हटेंगे मुहीत हैं। और हत्ता के बलाएं, ये सारी आफतें, मुसीबतें, अगर बलाएं, उसका तूफान, मुस्तहिक आफात, भी होगा, ये ये वो सारी दां आयतें हैं। हैं कि अल्लाह पाक जल्ल शान हो इसके अपनी रहमत भेज के खुशदार की बात है, आयतों बहुत का पुरानी, फैज और खुशदार, फजल और बलूचिस्तान करम का और खुशदार। बरकत भेज के अल्लाह एक उससे वो साहब थे, अजाब वो बला मस्जिद में टाल के अजान दे रहे इसकी थे, तरफ एक आंख से और इसकी नस्लों की तरफ नाबीना थे और दूसरी रहमतों बंद को की हुई मुतवज्जे थी। फरमा देते हैं, मैंने पूछा कि आप बरकतों को मुतवज्जे आंख फरमा ज़ाय देते कैसे हैं, हुई? इसकी नस्लों में मैंने राहतें, दोनों रहमतें, आंखें ज़ाय हो गई। आफियतें कैसे हुई? आती रहती हैं। आंखें हमारे यहाँ जो एक बंदा भी जहरीली ये मक्खी आयत होती है, मुबारक पढ़ता, उसने आंख में डंग मारा, आंख चली गई, जो और बंदा दूसरी भी आंख मेरी इस चोट आयत का लगी विर्द और करता वो भी है। चली गई। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चुने हुए होते हैं, राहतें मुझसे छिन गई, अब चुने हुए हैं, खुशियां मुझसे पूरे सब हो गई, पूरी दुनिया से तस्बीह जिंदगी खाने में की आके नाकामियां मुकद्दर बन गई, आपके घर में रोटी और है, रास्ता रिस्क बंद है। हो जाता है। इस प्रदेश को सादत लोग ऐसे समझे। होते हैं, हमारे एक साथी हैं, उनके जिस बहनोई के परदेशी साथ के लिए लोग अल्लाह ने वैसे मिन्नत कह दिया करके कि परदेशी के लिए शिराकत रोजे की करते थे। रुखसत है, अच्छा, आप वो थोड़ा सा परदेश हमारा में भी हो, शिराकत में रोजा हिस्सा भी मिला रख लें। रहा हो और उन्हें कुर्बानी के पता साथ है रख रहा कि हो, इसका नसीब इसका अल्लाह अजर मुकद्दर नहीं ऐसा देगा। है, जो इसके साथ लगाएगा वो भी तर परदेशी के लिए जाएगा। अल्लाह ने कह दिया और कुछ लोग तो ऐसे रोजे की आपको कज़ा जिंदगी करना, में और मिलेंगे परदेशी के लिए और हुक्म जरूर है मिलेंगे नमाज कि पूरी वो आदि कर जिसके दो। साथ लगते हैं उसकी उस बेड़ी भी रो परदेशी देते हैं, का वो भी बर्बाद हो जब जाए। वो पूरी कुर्बानी के साथ दाएं चलेगा, है, जब वो पूरी कुर्बानी के साथ रोजा रखेगा, जब वो पूरी कुर्बानी के साथ अल्लाह के बेटी को हुजूर अपनी जहेज कुर्बानी नवेज पेश देते करेगा, हैं, इसमें अल्लाह देगा क्या चिट्ठियां और देते इसमें हैं, अल्लाह अता क्या करेगा और इसमें अल्लाह नस्लों जमीनें को देते चुन हैं, चुन के क्या नफा देगा। फार्म हाउस, मैंने बड़े आपको बड़े घर दरबारों के देते हैं, गद्दी नशीन और मुजाबरों की मिसाल दे दी है। देते हैं। उनके बड़ों ने मेहनतें यही कुर्बानियां की थी, यही कुर्बानियां देते हैं, यही कुर्बानियां की थी। भैंसे गाय लफाज देते हैं, उन्होंने कहा ठीक गुलाम है, लौंडियां साथ तो देते मेरी हैं, खातिर खादमा तकवा अख्तियार किया था, रिस्क हराम की तरफ नहीं बढ़े हीरे थे, देते हैं, और मेरी खातिर भूख, आला किस्म रोजे के के नाम से जहेज प्यास, चीजें रोजे के नाम देते से हैं। शिद्दत, एक शिद्दत बंदा रोजे के खड़ा नाम होके से, मुझे फक्र, बता दे फाका रोजे कि के नाम मैंने से अपनी बेटी और बेटे को तुमने साथ इख्तियार नसीब किया और था। मुकद्दर भी दिया रातों था, का तो बता जागना, दे नींद पूरी नहीं हुई थी। आज तुम्हारी नस्लों को मैं सुलाऊंगा, कहां से मिलता है? खिलाऊंगा, पिलाऊंगा, ये किस बाजार और की बगैर जिन्स? मेहनत के उन्हें पाल के ये किस दिखाऊंगा। बाजार का सौदा है? बगैर मेहनत कहां से मिलता है? ये जो आप ये जिंदगी का एक बहुत बड़ा सबक है। ये इस बाजार जो की कुछ जिन्स आप जिस राहों में लगे हुए हैं, के तराजू में न तोलो, है ये जिंदगी का एक बहुत बड़ा सफर है आंखों में समोलो, जिसकी और तरफ दिल को आपके मैं लाया कदम हूं उठे हुए हथेली हैं। पे सजाकर, इस जिन्स के बाजार में क्या दाम है बोलो। आप सआदतमंद ये लोग हैं कहीं और से मिलती है दुनिया में चीज, और ये खुशकिस्मत है अर्शी वो फैसले हैं, जो आज ये की अर्शी इन सौदे अय्याम हैं, में रोजे ये रख रहा अर्शी है, चाहे निजाम दुनिया है, के किसी ये कोने फर्शों में में। ढूंढने से खुशकिस्मत नहीं मिलेंगे। और सईद बख्त वाला है कि दुनिया के किसी कोने में रोजे रख रहा है। तेरे एक एक फाके, बेटी का तेरे एक नसीब एक गुर्बत
تیری ایک ایک تنگ دستی اور تیری ایک ایک بھوک کی کروٹ کا روزہ لگنا اور اس کی بے چینی کا صلہ اللہ تجھے اور تیری نسلوں کو دیکھ وہاں رہے گا میرے انشاءاللہ۔ کلینک کے اچھے سال، کفا باللہ ولیم وکفا ساتھ ہی باللہ ایک گھر تھا، نصیر۔ ان کی ماں آتی تھی اور روتی تھی، میرا رب خود کہتا ہے کہ بندے کا احسان چکاؤ، فرد سونے اور جو بندے ہیروں کا سے لگا جو ہوا، بندہ بندے کا احسان ایک کھا بیٹی، جاتا ہے میرا رب اس کی پسند شادی کرتا بڑی ہے، دھوم جو دھام ساری سے، دنیا کو احسان اور جتانے شادی بتانے والا ہے، جو ساری دنیا کے لیے احسان کے بیٹی کا قانون ساتھ بنانے دیا، والا ہے، وہ خود اور آج بندے کا 19 احسان سال کھا ہو جائے گئے گا، ہیں، خدمت کھا جائے بیٹی گا، کا ساتھ کھاڑا دیتے مزدوری دیتے نہیں دے جو گا۔ ڈائمنڈ ہیرے کے سیٹ دیے وہ بھی بک گئے، ہاں جو فرق سونا اتنا دیا ہے وہ بھی بک گئی، ہماری جو محنت گاڑی دی وہ ہمارے بھی بک مطابق گئی، ہے، پر وہ اور مزدوری جو جب دے گا بنگلے اپنی کوٹھیاں شان دیے کے وہ بک مطابق گئی۔ ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کے نصیب ہیں۔ ہاں اس مجھے کی ایک دفعہ شان کہنے کتنی، لگے کوئی اس کے حبیب کی شان 5-6 کتنی مہینے پہلے، ہم کہنے گمان لگے نہیں کوئی کر سکتے۔ ایسا وظیفہ بھی ہے جس سے وہ نصیب اور مزدوری دے مقدر گا بن جائیں۔ کہا ہم اور نے دیتا دولت ہے کو سب پھر کچھ، اپنی اقتدار شان کے کو سب مطابق کچھ، دیتا ہے، مال کو سب کچھ سمجھا تھا۔ اور اس کی شان بہت عالی شان ہے، یہ اس تک دعا بندہ ہے نہیں پہنچ اولاد کا سکتا۔ عدد خلقہ ورضا مرنے سے نفسہ پہلے اولاد کا وزنۃ غم، کہ عرشہ اولاد کی زندگی میں، اپنی ومداد زندگی میں اولاد کو کلماتہ۔ دھکے کھاتا ہوا دیکھ رہا ہم ہوں، نہیں پہنچ سکتے، اپنی زندگی میں اولاد کو ہم نہیں غموں، پہنچ دکھوں، تکلیفوں، سکتے، دے گا مشکلوں، اپنی شان پریشانیوں میں دیکھ رہا ہوں۔ یہ داں ہے، دیتا ہے اپنی شان یہ کے مطابق مصیبت ہے، دیتا ہے۔ یہ بیماری ہے، رزق، عزت، یہ دولت، غم ہے، صحت، غم۔ خوشیاں، خوشحالیاں، عبادتیں، تسبیحات، اللہم ذکر، صلی علی اعمال محمد اور اپنی ذات کا بعدد قرب اور کل تعلق، دائن، کل دائن۔ وہ ان لمحوں مصیبتیں جو کو پہلے قیمتی آئی تھیں، بنائیں وہ مصیبتیں جو آج اور ان ہیں، لمحوں پہ وہ شکر مصیبتیں جو گزاری کا آئندہ جذبہ آئیں گی، وہ کہ مصیبتیں اللہ تو تیرا آ شکر، چکی، جو مصیبتیں تو جو نے مجھے ہیں، قبول کر جو لیا روزے مصیبتیں جو کے لیے، تھیں، تو نے مجھے وہ قبول کر جو لیا پہلی قوموں میں آئیں، فاقے کے لیے، وہ تو جو نے مجھے پہلے قبول لفظوں کر میں لیا آئیں، پیاس وہ کے جو لیے۔ پہلے بولوں میں اللہ آئیں، تیرا وہ احسان، جو پہلے حرفوں میں آئیں، اللہ تیری وہ جو کریم، پہلے لوگوں میں آئیں، اور جو وہ یہاں جو قرآن پردیس میں ہے، آئے ہیں وہ جو تورات میں ہے، اللہ کا وہ شکر جو ہے۔ انجیل میں ہے، وہ جو کتنے زبور میں ہے، ہسپتال والے یہ پردیس میں سب پڑے، دا ہے، دا۔ ہسپتال کے اندر مہینوں پردیس کے نام پہ لاہور کے ہسپتالوں میں پڑے ہیں، پورے ملک کے لوگ۔ تمام مصیبتیں، تمام مشکلیں، تمام پریشانیاں۔ ہسپتالوں میں جگہ نہیں، بیڈ پہ نیچے مریض سوئے ہوئے ہیں، پردیس پہ میں پڑے رات ہوئے ہیں۔ درس میں ایک واقعہ سنا رہا یا تھا، اللہ تو نے میں مجھے کیوں کہتا پردیس ہوں میں لایا، پر یہ لایا وظیفہ کر ایسے لو، کہ تیرے نام پہ مصیبتیں میں نے دور، ہجرت تکلیفیں کی ہے دور، اور یہ تیرے عمل نام کر پہ لی جیب بکا بھری ہوں رہے اور گی، تیرے نام پہ میں یہ پردیسی چیز بنا کر ہوں۔ لیں، مولا بیماریاں، بیماری دکھ کے نام پہ، تکلیفیں دکھ کے ختم ہو نام جائیں۔ پہ، تکلیف، کیوں مال کہتا ہوں؟ دولت، تجارت کے نام پہ پردیسی ہونا بھی کوئی انسان عیب نہیں، زندگی کا ایک پر مقصد یہ ہے، شان یہ ہے کہ کسی اللہ کو کے نام سمجھ نہ کا آئے، پردیسی ہو، وہ اور بات ہے۔ یہ بڑی میں شان نے ایک ہے، رات واقعہ سنایا تھا، بہت بڑی شان ہے، جیسے یہ ابھی بہت پوری بڑا دنیا تمغہ آن ہے، لائن یہ بہت بڑی دیکھ کے میری عظمت ہے۔ باتوں کو سن رہی ہے، پورا ورلڈ میرے رابطے میں ہے، 216 ملک جزیروں سمیت ایک ایک دن تسبیح خانے کی سے جڑے ہوئے قدردانی، ہیں، ایک ایک لمحے کی 216 قدردانی ملک۔ دلوں میں ہو، میں طبیعتوں کیوں میں، آپ کو یہ خوشحالی کے مزاجوں میں ہو، دروازے بتاتا ہوں؟ شوقوں میں ہو، میں کیوں کہتا ہوں دا نہ ہو، اس ایک کی ایک دوا دن، ہو، ایک ایک لمحے، عادت ایک ایک کل پل کی دائن قدردانی طبیعتوں میں ہو، بتوائن۔ مزاجوں میں ہو۔ میں کیوں کہتا ہوں؟ ایک واقعہ سناتا ہوں، میں نے کل رات سنایا۔ اس پہ اللہ دنیا آخرت کی راحتوں، میں رحمتوں اردو سے، گیا تو عزتوں سے اردو میں فیصلے ایک کر کے دکان پہ میں کھڑا تھا، ایسی باتوں میں واقعہ سنایا کہ ہم مسجد نبوی شریف میں گئے، دیکھا کہ ایک آج صاحب ہمیں ہے، احساس ہوا ایک صاحب کہ روزہ ہے کیا، قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، ان کا حلیہ چہرہ روزے بنا کی ہوا عظمت ہے، کیا ہے، یہ وہ نہیں لاہور کا اور جو اللہ پاک ہمیں کھانا بھوک اور فقر وقاش کے نام پہ یہ اختیاری زبر اللہ نے بھوک اور فقر اور فلاں فاقہ فلاں دیا ہے، فلاں فلاں یہ فلاں کیوں دیا ہے، یہ وہ آج نہیں؟ احساس۔ ہاں وہی جا کے ملے، السلام اللہ علیکم، کو خیریت سے پہچانا، اچھا تو فلاں اب کا بیٹھ کے بیٹا، اللہ کا خیر نام کا تعارف ذکر ہوا، اللہ کے دھیان سے لیکن کریں آپ گے، کیسے؟ اس نے کہا کہ توجہ سے، واقعہ نے میری یقین زندگی سے، بدل دی۔ اعتماد سے اور دل کی گہرائیوں سے، واقعہ یہ ہے کہ میرے بھائی اس کو پہ اللہ جانتے تھے، دنیا ہم آخرت اچھی کی طرح جانتے راحتوں، تھے، وہ تو رحمتوں بہت کے نیک مزید اللہ والے فیصلے تھے، کر دے۔ انہوں نے کہا اس کا قبلہ افضل اور تھا، الذکر میرا لا اور تھا، وہ نیک تھا، میں الہ بدمعاش تھا، الا اللہ۔ میرا بھائی بیمار ہو گیا، سخت بیمار ہو گیا، سخت بیمار، میں سخت تکلیف میں چلے گیا، 16 سال بیمار رہا۔ ایک دفعہ کہنے لگا سب رشتہ داروں کو اکٹھا کرے، میرا آخری وقت آ گیا، سب کو اکٹھا کیا، کہا قرآن پاک لے آ،
قرآن پاک لا کے ہم حیران ہوئے کہ آخری وقت ہے، قرآن پاک ان کے سامنے ہے، کیا قسمت نصیب ہے۔ قرآن پاک لے کے کہنے لگے اللہ سے، اللہ تو سچا، تیرا قرآن سچا، میں اتنے عرصے سے بیمار، میں نے تیری عبادتیں تسبیحاں کی، اتنے عرصے سے بیمار، تکلیف، اور تیری بیماری بڑھتی گئی اور تیری طرف سے مجھے کوئی شفا نہ ملی۔ مولا میں تجھ سے ناراض ہوں، میں تجھے بھی نہیں مانتا، تیرے قرآن کو بھی نہیں مانتا۔ بس یہ کہا اور قرآن ہاتھ سے نکل گیا اور اس کے چہرہ ڈھلک گیا۔ آخری وقت میں رب اس کا قرآن، اور قرآن سے مراد نبی علیہ السلام جن پہ قرآن اترا، ان سب کا انکار کر کے چلا گیا۔ اس واقعے نے مجھے بدل کر رکھ دیا۔ جب بیماریاں، تکلیفیں، مصیبتیں، مشکلات، پریشانیاں زیادہ ہوتی ہیں، یاد رکھیے گا پھر بندہ دین سے بھی، ایمان سے بھی، حیا سے بھی، سب چیزوں سے چلا جائے۔ کہ پھر دکھیانا جو غم کا مال ہوتا ہے، پھر اسے راہ چاہیے، وہ شرک کی ملے، وہ بدعت کی ملے، وہ غیر اللہ کی ملے، وہ کوئی کسی ہندو کی ملے یا کسی ایسی جگہ جہاں سے ایمان، سب کچھ پھر وہاں کرنے کو تیار ہو۔